माशाल्लाह, व्हाट अ नेम भाई। आप स्टेज पर हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे कैसे हैं? वालेकुम अस्सलाम सर, बिल्कुल ठीक ठाक जी, कैसे हैं आप? ठीक ठाक। अच्छा, ये आज चूंकि डिसएग्रीमेंट्स का दिन है और ये पिछली कॉल थी, उसका सुन के मेरा ख्याल है कि एक जो चीज़ जो कि उस कॉल से वाज़ेह हुई है कि जो हमारी जनरेशन है नौजवानों की, वो कोई इतनी ईजी नहीं है उनको डील करना। No, it's quite easy actually. अच्छा, Sir, it's really easy. Sorry for interruption. अभी आपकी बात पूरी नहीं हुई. All you have to do is start asking questions. That's all what it takes. Sorry, आप बात करिए उनका नहीं. मैंने पाकिस्तान की पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज़ में 8 साल पढ़ाया मैंने। तो और मेरा आज जो मेरा प्राइम क्वेश्चन है वो भी उसी के मुतालिक है, क्योंकि आपकी मैं पहले बात कर दूं छोटी सी कि मैं जब वहाँ से मैंने रिटायरमेंट ली थी तो मैं 8 साल का था, बिकॉज ऑफ मेडिकल रीजंस मुझे लगता था कि मैं पढ़ा नहीं सकता, तो मैंने रिटायरमेंट ली थी। उसके बाद आई गॉट अ बेटर जॉब। तो मैंने तकरीबन जो 8 साल जो वहाँ पे यूनिवर्सिटी में सर्व किया है, तो मैंने बहुत ज़्यादा जो है इस एनवायरनमेंट को करीब से देखा है। और ना सिर्फ ये बल्कि उन 8 सालों में मेरा ख्याल है कि मैंने आपका राइज भी देखा है उन 8 सालों के अंदर। मैंने आपको जो है वो काफ़ी अर्से का सुन रहा हूँ, लेकिन जो पहली डिबेट मैंने सुनी थी आपकी, वो मुल्हिद था, मैं नाम नहीं लूँगा उसका, बड़ी नफरत था मुझे उस बंदे से। तो उसमें जो डिबेट में जो अपने आप को साइंसदान बोलता था और आप लोगों ने जो उसके डिबेट में किया उसके अंदर, मैं उसको कम्प्लीटली जो है समझता हूँ कि जो है ना वो एक होता है नॉकआउट करना किसी को और एक होता है कि रिंग के अंदर किसी को मार देना। तो आपने उस बंदे का जो है वो करियर जो है उसके बयान कर दिया था उसी डिबेट के अंदर, और मैं उसके बाद जो है उसको आपको सुनना स्टार्ट किया और जिस तरह से राइज हुआ मैं समझता हूँ कि अल्लाह पाक जो है ना वो कोई बहुत बड़ा काम अल्लाह पाक से नहीं लेना था आपसे, तभी आपको वापस पाकिस्तान लेकर आए, वरना लोग वापस नहीं आते हैं जब एक दफा बाहर चले जाएं। तो ये चीज खुदा जाने ऐसी बातों का क्या जवाब होता है। जस्ट वेरी काइंड ऑफ यू, थैंक यू। और सिंस दिस इज कमिंग एकेडेमिया में सर्व किया है, मैं आपको बताऊं कि ये बहुत बड़ा कॉम्प्लीमेंट है, कंसिडरिंग कि मैं ये समझता हूं कि जिस तरीके से नौजवानों के अंदर जो है दीन की वो मैं एक लफ्ज यूज करूंगा, माइंड ना कीजिएगा, जो जिस तरह से उनको एक तरह से इन अ वे, मैं नफरत नहीं बोलूंगा, लेकिन जिस तरह से वो डिस्कम्फर्ट थी उनके दीन से, वो दहशतगर्दी की वजह से और हर चीज की वजह से, और उन लोगों को अपने मसाइल का सबसे जो कोर एक आर्गुमेंट था लगता यही था कि ये सारा कुछ दीन की वजह से है। तो वो जो सारा कुछ रिवर्स करना वहां से और लेकर आना, ये एक बहुत बड़ा रोल था, जिसे मैं समझता हूँ कि आपने बहुत बड़ा एक रोल जो है ना प्ले किया है आपने, और कुछ 3-4 लोगों ने बहुत बड़ा रोल किया है। तो पर नहीं है वो जो डिसएग्रीमेंट है वो इस बात पे है कि यूनिवर्सिटी के अंदर कैसे माहौल इतना बुरा नहीं है। हमारी जो पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज हैं वहाँ पे जो बच्चियां आती हैं, इतना बुरा माहौल नहीं है पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज के अंदर। हाँ, प्राइवेट के अंदर होगा, मैंने कभी पढ़ाया नहीं है वहाँ पे, और मैं चूंकि खुद जो है खिलाफ हूँ प्राइवेट यूनिवर्सिटीज के, तो मैं उनके बारे में मेरा कोई जो है ना वो नहीं है। यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर हो गई, ये जो यूसीपी, इस तरीके की यूनिवर्सिटीज हैं, मैं उनके बहुत ज्यादा खिलाफ हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि उनके बच्चे पढ़ने नहीं आते हैं, वो कुछ और काम करने के लिए आते हैं। और सिंस मैंने काफी रिसर्च प्रोजेक्ट्स भी चलाए हैं, तो मैंने उन बच्चों के इंटरव्यूज भी किए हैं। मुझे लगता है कि वो जीरो उनको जो है नॉलेज है, वो बिल्कुल भी, आप अगर एक किसी ने जो है वो सिविल इंजीनियरिंग की डिग्री की हुई है, आप उससे बेसिक्स पूछने सिविल इंजीनियरिंग की, आपको वो नहीं बता सकता, और वो लगता है कि उसने 4 साल जो है वो जाके जो है ना वो खाची मारी है यूनिवर्सिटी के अंदर, कुछ पढ़ने के लिए नहीं गया। तो मेरा बस ये था कि पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज इतनी बुरी नहीं है, उनका माहौल अभी भी वहाँ पे मिडिल क्लास बच्चे आते हैं, पढ़ने के लिए आते हैं, और मैं समझता हूँ कि उनको उनके साथ नफी करना वो थोड़ा सा जो है ना ज्यादती है। वो मैं सुनता हूँ आप लोगों को, तो मैंने उस पर कहना था आपसे कि वो थोड़ा सा उन पे थोड़ा सा रहता है। सर फीडबैक ड्यूली टेकन एंड नोटेड सर, थैंक यू। मैं जरूर ख्याल करूंगा इस चीज का। थैंक यू। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, और गॉड ब्लेस यू। थैंक यू, जज़ाकल्लाह खैर। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, सम वेरी काइंड एंड नाइस वर्ड्स। अच्छा कैसर भाई, जब आप कोई माशाल्लाह से इस्लाम के लिए, शरीयत के नफाज के लिए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुर्मत के लिए कोई बात करते, नीचे एक कमेंट बड़ा आ रहा था, आप अपनी नेशनलिटी छोड़ दे दूसरे मुल्क वाली तो ये बात करें। ये इसका क्या ताल्लुक है? आपकी दूसरी नेशनलिटी का, आपके मुसलमान होने या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने का ये पैमाना क्यों बनाया जाता है? जी, असल में ये आमतौर पे जिस तबके की तरफ से आता है, उनका अपना खलीफा बैठा हुआ है वहाँ पे, तो आई वुड अर्ज के उससे कहो अगर ये वाकई अच्छी बात है तो वो छोड़ के वापस आ जाए। बाकी मैं इस पे पूरी तफसीली वीडियो रिस्पॉन्स दे चुका हूँ कि दिस इज़ नॉट समथिंग, आप एक इंटेलेक्चुअल लेवल पे आके आप डिसएग्री करें, आप कहें कि फलां चीज़ आपकी गलत है इस चीज़ पे। बाकी किसी की नेशनैलिटी ऐसी, उसको ये एतराज़ है जिसका अपना भाई बाहर की नेशनैलिटी है और वो वहीं से पैसे भेज के खाता है, एक तो जेल में बैठा हुआ, उसको भी एतराज़ है इस चीज़ पे ना।
تو اس پہ میں اب کیا باتیں ساری ریپیٹ کروں. میں نے ایک لمبی پوری لسٹ دی ہوئی ہے پاکستان میں کتنے پرسنٹیج ہمارے بیوروکریٹس ہیں جو ڈیول نیشنل ہیں. یہ پاکستان کے قانون میں جرم نہیں ہے, کسی قانون میں جرم نہیں ہے. یو کین بی دیٹ, کیونکہ ان ایتھیکل کام کسی نے کیا ہے, انلیگل کام کیا ہے, تو آپ اس کے بعد کوئی ایسی کرتے ہیں کہ یار دیکھو, میں نے ٹونی بلیئر کی فیملیز کی ایگزامپل دی ہے. لیکن یہ تبصرہ چونکہ میں اس لیے زیادہ نہیں کرنا چاہتا کہ کیسر بھائی دیکھیں نا, اگر آپ کی محبت, آپ کہیں پر بھی کسی بھی کنٹری کے نیشنل بھی ہوں, لیکن آپ کی محبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے, تو اس کا یہ کیا معیار ہوا کہ یہ کنٹری چھوڑ دو تو بات کرو, وہ کنٹری, بھائی مسلمان تو کہیں پر بھی مسلمان ہے. اختی اب ہم یہ کام کر کے نا, تو اللہ عز و جل نے ہمیں اتنی عقل تو دے دی ہے کہ کچھ جینون آرگومنٹس ہوتے ہیں اور کچھ آرگومنٹس ہوتے ہیں کہ جہاں سے جیسے آپ کا قافلہ گزر رہا ہے اور ان آرگومنٹس کی نیچر یہ ہوتی ہے کہ جیسے آپ کے پانچے کو پکڑ کے کھینچا جا رہا ہے. وی نیڈ ٹو بی انٹیلیجنٹ انف ٹو لٹرلی کہ آپ پاؤں سے اپنا جھاڑ کے آپ آگے بڑھتے رہیں. ان کے سنجیدہ لوگ ہیں, وہ بات کریں تو کریں. یہ رف ریف طبقہ جو ہے, I don't think we should waste our time on them. ٹھیک بالکل صحیح, زبردست ہو گیا. اچھا, ہمارے ساتھ کالرز میں عالم رضا مسلم بھائی, دا ریئل اسلام. اچھا جی پی ایس قمر بھائی, محمد عزیز ہوں گے, حسین حسین, نام ذرا صحیح رکھ لیں, اگر حسین ہے یا حسن ہے تو نام پلیز نام صحیح رکھ لیجئے. مکی صاحب ہے, محمد حنیف کر کے ہیں, فرمان صاحب ہے. آپ لوگوں کی لائن اپ رہے گا ٹویٹر پر, اور آپ کہیں پر بھی دیکھ رہے ہیں ریپوسٹ ضرور کر دیجئے اور لائک کرنا نہ بھولیے گا. دی ریئل اسلام صاحب کو پہلے میں ایڈ کرتی ہوں کہ ریئل اسلام بھائی جی آپ سٹیج پر ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام جناب. جی کیسے بھائی, کیا حال چال ہے؟ سسٹر لینا کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ بھائی. سر میں بھی ٹھیک ہوں. یہ ریئل اسلام مطلب ہے کہ کیا ہو گیا سر؟ سر یہ صرف کیسی فریز تھا آپ سے بات کرنے کے لیے. میں کہنا یہ چاہ رہا تھا, دراصل یہ جو بات چل رہی ہے نا, یہ مطلب آپ دیکھیں گے تو بڑی دیر سے ایک تانا بانا چل رہا ہے اس چیز کا کہ یہ جو بلاسفیمی کو نا بہت مطلب کامن کیا جا رہا ہے. میں خود بھی اس دور سے گزرا ہوں, تو گاہے بگاہے عرصے کے بعد ایک ٹائم ایسا آتا ہے کہ وہ مطلب کوئی نہ کوئی چیز ایسے نکل جاتی ہے, دو رائے پیش کر دی جاتی ہے عوام میں, وہ بڑھ جاتی ہے, کوئی دلیل دیتا ہے, وہ کہتا ہے ایسا نہیں ہونا چاہیے. کچھ لوگ بدزن ہو کے کہتے ہیں کہ کیا ہے یہ مولویوں کی جھنجھٹ ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بیسیکلی ہماری جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے, اس کی کمی کی وجہ سے یہ سب چیزیں ہو رہی ہیں. میں دیکھیں اس کو میں کہوں گا کہ اس کو کم کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. کمی تو نہیں, ظاہر سی بات ہے, اتنے میسو لیول پہ لوگوں نے سٹانس لیا. میرے بھی کہنے کا مطلب جی 100% یہی بات ہے. یہی کوشش تو یہی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. جی آپ مطلب اس کے علاوہ آپ دیکھیں گے تو یہ چیزیں آپ سلولی انسرٹ کی جاتی ہیں. میں ایک ٹائم تھا کہ میں بھی یہ سمجھتا تھا, مجھے یہ چیزیں مطلب بہت راسک کی گئی تھی میرے اندر بھی کہ مطلب ٹھیک ہے وہ نبی ہیں, ان کا مقام ٹھیک ہے, یہ مطلب ایک. لیکن جب ہم دین کے قریب ہوئے تب پتہ چلا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو شان ایسی ہے کہ آپ تو میں نے ایک جگہ پہ پڑھا بھی تھا کہ اگر توبہ نعوذ باللہ اگر کوئی کہتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کپڑے گندے تھے, وہ بھی اسلام سے باہر ہو جاتا ہے. ان کی شان یہ ہے, اور اس چیز کو اتنا نارملائز کر دینا, ڈیفینڈ کرنا اس کے خلاف, مطلب وہ اپنی دلائل دینا کہ کوئی مسئلہ نہیں. یہ میرے خیال سے سب نا یہ ویسٹرن کو کاپی کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. جیسے وہاں پہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہ مطلب وہ بہت نارملائز کرتے ہیں وہاں پہ. جی بالکل وہی ماڈل ہے, آپ درست فرما رہے ہیں. ماڈل ظاہر وہی لگ رہا ہے کہ ان چیزوں کو نارملائز کیا جائے آہستہ آہستہ. لیکن لوک ایز لانگ ایز سوسائٹی میں کچھ ایسے لوگ موجود ہیں کہ جو اس چیز کو ٹیک اپ کرتے رہیں, ریزسٹنس ڈیولپ کرتے رہیں, اور قانون کے دائرے کے اندر رہتے ہوئے اپنا ایکٹیویزم جاری رکھیں, تو انشاءاللہ العزیز it will not take any hold in پاکستان. میں یہی پیغام دینا چاہتا ہوں, مطلب میں بھی اپنے سب بھائیوں کو جو ہے کہ جتنا آپ اسلام کے قریب رہیں گے آپ ان چیزوں کو زیادہ بہتر سمجھیں گے. اور اللہ تعالیٰ آپ کو نوازے, سسٹر لینا کو, عامر بھائی کو, مفتی صاحب کو, بہت اچھا کام کر رہے ہیں. تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کی کوششوں کی وجہ سے یہ چیز زیادہ ہائی لائٹ, اگر آپ یہ ہائی لائٹ نہ کرتے, مطلب یہ تو ایسے ہی تھا کہ اگر کوئی بندہ چپ کر گیا تو یہ تو پھر مطلب یہ چیز نارمل ہو جاتی نا. بالکل بالکل صحیح بات ہے, درست بات ہے سر. بہت شکریہ سر آپ کے تشریف لانے کا. جی انشاءاللہ العزیز. اچھا سر جی, میں نے نا آپ کو جی میل پہ رابطہ کیا تھا, 2 دفعہ کیا تھا, لیکن ابھی تک وہ پتہ نہیں رسپانس نہیں آیا. کس سلسلے میں آپ کو تھوڑا سا آپ کے ذہن میں اگر ہو تو؟
تو جی اسی یہ نظام کے بارے میں کی تھی کہ مطلب یہ کیوں ایسا ہو رہا ہے کہ ہماری ساری یوتھ جو اس طرف جا رہی ہے کہ وہ گورا کمپلیکس میں جا رہی ہے، وہ مطلب وہ دیکھتی ہے کہ ویسٹرن کو کاپی کرنے کی کوشش کرتی ہے. اس چیز کے بارے میں نے کیا تھا. سر یہ چیزیں نا دیکھیں یہ چیزیں ای میل میں رسپونڈ کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے کیونکہ یہ جنیرک اس کے جو جنیرک سے مطلب ہے کہ واسٹلی اویلیبل آنسرز موجود ہیں نا، تو یہاں پہ ہم اسپیسیفک ایک ایشو ہے اس پہ ہم بات کر کے کہ اس کا یہ ہم نے نتیجہ نکالنا ہے، کوئی ایگری کرے کوئی ڈس ایگری کرے. اب یہ کہ کیوں لوگ اس طرف جاتے ہیں، اس کے بھائی کیوں لوگ اس طرف آتے ہیں، اب یہ لمبی ایک بحث چڑھ جاتی ہے. تو میرا خیال ہے وہ ای میل کا وہ ہے نہیں، تو بیسکلی جب وہ پک اینڈ چوز کرتے ہیں کہ کون سی ایسی ای میلز ہیں. میرا بھی سر جی مطالبہ یہ تھا کہ آپ اس بارے میں بھی تھوڑا سا سیشن رکھا کریں، آپ ویڈیوز گاہی بگاہی بنا دیا کریں، مطلب اس سے بھی انشاءاللہ بہت افاقہ ہوگا. ٹھیک ہے سر، ٹھیک، تھینک یو جناب، بہت شکریہ آپ کا. ٹھیک چلے جی، السلام بھائی چلے گئے.